حي في قلوبنا لا معبود إلا الله لا ناصرا إلا الله ومحمد رسول الله حي في قلوبنا الله دعاءك كناسيت والدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین، ویڈیو کا تھم بیل دیکھ کر اور ٹائٹل دیکھ کر آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس ٹاپک پر آج ویڈیو لانے والا ہوں. مولانا کی دعوت پر ارشد ندیم کی آمد. مولانا نے انعام سے بھی نوازا ہے اور مولانا جو دعوت کی تھی مولانا کی دعوت پر آمد بھی ہوئی. تو مکمل ویڈیو دیکھتے ہیں. سب سے پہلے 2021 میں آپ آئے جی 21 میں 2021 میں ٹوکیو اولمپکس کے بعد جائے تھے. میں جانتا نہیں تھا اس وقت آپ کے پاس کوئی دنیا موجود ہے اس بچے میں دیکھ جانا کہ پریکٹس کے لیے ایکسرسائز کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے وہ گھومتی رہنے والی چیزیں ہوتی ہیں مدد کرتے ہیں. اسی کی کوئی ان کو بدل نہیں تھی سوائے خدا کے. اس کے ماں باپ کی دعاؤں کے بدن ہے. ایک موضع ہے ندیم اشرف کا جیت جانا اسے جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے بغیر اسباب کے سہارا کو کامیابی دی. یہ بچہ بھی بغیر اسباب کے ماشاء اللہ پورے پاکستان کو عزت دی ہے اور ہمیں بھی بڑی خوشی ہے کہ ہمارے علاقے کا ہے فخر آ جاتا ہے بڑائی آ جاتی ہے. اللہ نے ان ساری چیزوں سے اس کو بچایا ہوا ہے. اللہ مزید بھی اس کو ترقی عطا فرمائے. یہ میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ یہ عام محنت پریکٹس اس سے آدمی کتابیں کھلیں گی اور اللہ تعالیٰ سے ان کا فیضان ہوگا. یہ سب دعا کریں. جی سر بولیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اپنے والدین کا، پورے پاکستانی قوم کا، جن کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا بڑا مقام دیا. میں نے پیرس اولمپکس میں گولڈ جیتا ہے اور اس گیم کا نیو ریکارڈ بریک کیا ہے اور یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ہوا ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ میں اپنا مولانا طارق مین صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے حوصلہ افزائی کے لیے اپنے گھر پر بلایا. اور یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ سب نے مجھے اتنی عزت دی ہے. اور ان کے ساتھ ساتھ مولانا طارق مین کی جو فاؤنڈیشن ہے انہوں نے 10 لاکھ پودا لگانے کا ٹارگیٹ ہے ان شاء اللہ لگا. تو میں نے بھی آگے پودا لگایا ہے. تو آپ نے پودا لگائے پورے پاکستان میں لگائے اس کا بڑا فائدہ ہے. اگر دیکھا جائے تو یہ بیماریوں سے ہمیں بچاتے ہیں. تو آپ زیادہ سے زیادہ یہ وہ پودا لگائیں اور مولانا طارق مین جو فاؤنڈیشن ہے یہ آپ کو پودا فری بھی دیں گی. آپ ان سے لے کے خود بھی لگا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. سوشل میڈیا پہ دیکھا مولانا صاحب نے اناؤنس کیا تھا کہ فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ہم 10 لاکھ درخت جو ہے اس کی مہم شروع کر رہے ہیں. تو آج ہمارے قومی ہیرو اللہ ان کو جزائے خیر دے ہمارے پاس تشریف لائے مولانا کی دعوت پہ. تو ہم نے اس بابرکت کام میں ان کے ہاتھ سے بھی ایک پودا لگوایا ہے تاکہ ہم اس اپنی مہم کو پورے جوش و خروش سے جاری رکھ سکیں. آپ سب کا بہت شکریہ. محمد رسول الله حي في قلوبنا.